ایک شخص نے بہت اچھی گھڑی پہنی ہوئی تھی، تو دوست نے ہوتا ہے یار گھڑی تو بہت اچھی ہے، ہاں جی الحمدللہ، کہاں سے لی؟ کسی نے تحفے میں دی ہے. اچھا کب دی؟ دو مہینے پہلے دی. کہاں؟ فلاں جگہ پر. اب کیسے ملے تھے؟ اسی طرح ملے تھے. کیا قیمت کیا ہوگی اس کی بازار کے اندر؟ پتا نہیں ہے. کیوں پتا نہیں ہے؟ پتا تو ہونا چاہیے، آپ کی گھڑی ہے. نہیں پتا یار. وہ دوست آپ کا کہاں رہتا ہے؟ فلاں جگہ پر. دوبارہ ملاقات ہوتی ہے اس سے؟ کبھی کبھی. دکھنے میں کیسا ہے؟ تھوڑی دیر کے بعد شاید آپ کا دل کرے گا کہ یار یہ ادھر منہ کرے چلا جائے، اور پھر کبھی لوٹ کر نہ آئے. ہر اتنے سوالات، گھڑی مجھے دی تھی، گھڑی اس کو دی تھی، مجھے گھڑی ملی، مجھے پنچات نہیں ہے، اور یہ ہے کہ اتنی ساری پنچاتیں کرتا. تو ایسے لوگوں سے شاید آپ کا واسطہ کبھی کبھی پڑتا ہو، یا ہو سکتا ہے کہ آپ بھی ان لوگوں میں شامل ہو جو اتنے سوالات کرتے ہیں. اس طرح کے جب ابو الفضول قسم کے لوگوں سے واسطہ پڑتا ہے نا، تو بالکل بوریت ہو جاتی ہے. چلو تم کو معلومات کرنی ہے، کرنی ہے معلومات، بھائی ایک مشہور شخصیت کی معلومات کرنی ہے، کرنی ہوتی ہے نا معلومات. یہ تو آپ کو پتا ہے، میں غلط تو نہیں کہہ رہا. ایک ایسی شخصیت کے بارے میں معلومات کرنے کی آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ جس سے اچھی شخصیت کسی ماں نے آج تک جنا ہی نہیں. ہاں، ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، بندے بہت مل جائیں گے آقا نہ ملے گا. تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ نہ ملے گا. کبھی پوچھا، کبھی معلوم کیا کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کھاتے کیا تھے؟ گوشت کھاتے تھے، تو گوشت کے کس کون سا حصہ میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم کو زیادہ مرغوب تھا، زیادہ پسند تھا؟ میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم سوتے کیسے تھے، آرام کیسے فرماتے تھے، اٹھنے کے بعد میرے آقا کے معمولات کیا ہوتے تھے، میرے آقا کا یہ کیا تھا، میرے آقا کا یہ کیا تھا، میرے آقا کا لباس کیسا تھا، میرے آقا کا چلنا کیسا تھا.